बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायत उल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। आज एक ही सवाल का जवाब है कि क्या EOBI की पेंशन में बजट 2023 में कोई इजाफा किया गया है या नहीं किया गया। एक तो इस सवाल का जवाब देंगे और दूसरा हम आपको ये बताएंगे कि सरकारी मुलाजमीन की पेंशन में कितने फ़ीसद इजाफा हुआ है और EOBI की पेंशन में इजाफा कितना होने जा रहा है और वो कब तक मुतवक्के है। इन तमाम तर मौज़ूआत पर आज की वीडियो हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन उससे पहले कि मैं अपने मौजू की जानिब बढ़ूँ, उन तमाम अहबाब से इस्तदा है जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, वीडियो को शेयर कर दें। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। जैसा कि आपके इल्म में है कि बजट 2023 गुज़श्ता रोज़ वफाकी हुकूमत की तरफ से पेश किया गया है और उसमें सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15% इजाफा किया गया है और पेंशनर्स की पेंशन में 5% इजाफा किया गया है। इस इजाफे के बाद बहुत सारे अहबाब ने सवाल किया, तकरीबन 800 के लगभग मैसेजेस आए जिसमें यही एक सवाल पूछा गया कि जनाब क्या बजट में EOBI की पेंशन में भी कोई इजाफा किया गया है। तो उस सवाल का जवाब जो है सबसे पहले दे देता हूं, क्योंकि आपके यकीनन आपको जल्दी होती है। तो भाई उसमें कोई इजाफा नहीं किया गया, क्योंकि EOBI की पेंशन का बजट से कोई ताल्लुक नहीं होता। चाहे बजट में इजाफा किया जाए इसमें अपना पेंशन में या उसकी कटौती कर ली जाए, जो भी सूरत हाल हो, ऐसा नहीं होता कि EOBI की पेंशन में बजट के ज़रिए कोई इजाफा किया जाए। 2008 में कोशिश की गई थी फाइनेंस बिल के ज़रिए, लेकिन वो फाइनेंस बिल फिर हुकूमत का चैलेंज हुआ और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसे कलअदम करार दे दिया। तो उसके बाद ये प्रैक्टिस ख़त्म हो गई और इसके इजाफे का जो तरीक़ाकार है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि पहले एक्चुरियल वैल्यूएशन होती है, उसके बाद बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ में उसकी रिपोर्ट पेश होती है, फिर उसकी एवेल्यूएशन को सामने रखा जाता है और फिर परसेंटेज जो है वो बढ़ा दी जाती है कि 8%, 10%, 20%, 50%, 62%, कितना इजाफा करना है उसके मुताबिक फिर इजाफा कर दिया जाता है। एक तो उसका तरीक़ाकार मुख्तलिफ है, लेकिन मैं यहाँ आपको ये बता दूँ कि चाहे तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी या ये मौजूदा हुकूमत है, ये EOBI को जो है ना वो समझते हैं कि ये कोई बस यतीम याहू हैं और ये मस्कीन और अल्लाह रासी हैं, इनका कोई नहीं है और इसलिए जो है इनकी पेंशन की तरफ किसी ने कोई तवज्जो नहीं दी। 1 जनवरी 2020 में इजाफा किया गया था और वो जनाब 6200 से 8500 रुपये पेंशन की गई थी, लेकिन उसके बाद मजाल है सिर्फ ऐलानात होते रहे, जुल्फी बुखारी खुश करते रहे ऐलानात पे और जनाब वो 4 दिन 5 दिन जनाब मजदूर तंजीमों के बयानात लग गए और जनाब वो बल्ले बल्ले वाह वाह क्या बात है जनाब जुल्फी बुखारी की, और जनाब उनको शुक्राने के ख़त लिखे गए और ये सारा कुछ होता रहा, लेकिन पेंशन में इजाफा नहीं हो सका। आज मैं ये सोच रहा था कि अगर सरकारी मुलाजमीन को देखा जाए और दूसरी तरफ प्राइवेट मुलाजमीन को देखा जाए तो सरकारी मुलाजमीन को पहले दिन अपॉइंटमेंट लेटर मिल जाता है और प्राइवेट मुलाजमीन को जो है अपॉइंटमेंट लेटर पहले तो मिलता नहीं, अगर मिल जाए तो वो कितने मुश्किल हालात से मिलता है उसकी जनाब कोई वो नहीं है। अच्छा, जो सरकारी मुलाजिम है वो कलम का इस्तेमाल करता है, ठीक है, अगर वो चपड़ासी भी है तो उसे क्या करना है, कलम से हाजिरी लगानी है, डाक लेके जानी है, कलम का काम है। और दूसरी तरफ अगर प्राइवेट मजदूर को हम देखें तो जनाब उसके गोल सन्नी, लंबी सन्नी, पलास का इस्तेमाल और जनाब वो मुख्तलिफ औजार, चाबियाँ ले आओ, फलाना पाना ले आओ, ठीक है जनाब वो अच्छा, सरकारी मुलाजिम जैसा भी हो उसके सफ़ेद कपड़े, चमक दमक, कॉलर के अंदर जनाब वो खूबसूरती, और ये जितने खूबसूरत कपड़े पहन के जाए, कालक, ग्रीस, मोबाइल, ठीक है, इस तरह के जनाब दाग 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 जनाब, ये प्राइवेट मुलाजिम। अच्छा, ये जनाब 8 घंटे ड्यूटी देते हैं, 6 घंटे या 8 घंटे, कहीं पर 6 घंटे है, कहीं पर 8 घंटे है। और जो सरकारी मुलाजिम है वो अव्वल तो ड्यूटी देते नहीं है, अगर ड्यूटी आवर्स भी देखे जाएँ तो 6 घंटे और 8 घंटे मुतय्यन है। प्राइवेट जो मुलाजिम है वो 8 घंटे ड्यूटी आवर्स तो मुतय्यन है, लेकिन अल्लाह अल्लाह करके वो सारा दिन 12 घंटे 16 घंटे वो ड्यूटी देता है
اور بعض جگہ پہ تو 24 گھنٹے ڈیوٹی بھی جو ہے وہ ان کو دینی پڑتی ہے. سختیاں ہی سختیاں، گالیاں ہی گالیاں، مالکان کے جناب نخرے ہی نخرے. وہ ادھر سے ان کو گالی دے رہے ہیں، ادھر سے ان کو مار رہے ہیں، ادھر سے ان کو جناب کوئی جناب تشدد آ رہا ہے. تقرری لیٹر نہیں ملنا، مل جائے تو تصدیق کے مشکل ترین مراحل، پھر رجسٹریشن کے مشکل ترین مراحل. یہاں پر جناب 60 سال ڈیوٹی کی، ریٹائر ہوئے، 40,000 سے لے کے 10 لاکھ روپے تک پینشن پائی، اور یہاں پہ 8,500 روپے. آج میں سوچ رہا تھا، میں نے کہا یار وہ ٹھیک کہتے ہیں کہ یہ جو پرائیویٹ ملازمین ہیں نا، ان کا واقعی کوئی حال نہیں ہے. بادشاہی ہے تو پھر یہ جناب سرکاری ملازمین کی ہے. کیا کمال کی ان کی جناب انہوں نے قسمت پائی ہے. چاہے ایک پیا نہیں کیوں نہ لگا ہوا ہو، اس نے قسمت کمال کی پائی ہے. ٹھیک ہے جناب، وہ سرکار کا جو ہے سرکار میں بھرتی، سرکار کا کام، رشوت خوری عام، دلالی عام، کام چوری عام، تانا ثانی، ٹھیک ہے، اور سفید کپڑے، سفید کالر، ٹھیک ہے، اور قلم کا استعمال، حاضری کے بعد فراغت ہی فراغت. کسی نے نہیں پوچھنا. افسر کو کہہ دیا جناب کیا خوبصورت ویسٹ کوٹ پہنی ہوئی ہے آپ نے، اور ادھر جناب آپ مالکان کو جو کہتے رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا کتنی پروڈکشن ہوئی ہے، کتنی گانٹھیں نکالی ہیں، کتنا کام نکالا ہے. ایسے سوالات. آج تم نے کوئی کام نہیں کیا. دوسری طرف EOBI کو دیکھتے ہیں، ایک ایسا یتیم ادارہ، ایک ایسا مسکین ادارہ، خدا کی قسم ہے اس سے بڑا مسکین کوئی نہیں ہے. مجھے رحم آتا ہے. یہ اپنے ملازمین کے ساتھ بھی زیادتیاں کرتے ہیں. مانگے تانگے کے لوگ بھرے ہوئے ہیں، رشوت ستانی سے بھرے ہوئے ہیں، سفارشی کلچر سے بھرے ہوئے ہیں. انہوں نے کیا کام کرنا ہے؟ ادارے کو کھا گئے، لوٹ گئے. یار کمال کی بات یہ ہے 2 سال گزر گئے، کسی کو رحم نہیں آتا کہ 8,500 روپے کیسے گزارا ہوتا ہے. اور پھر ریڈیوس پینشن والے تو اور بھی مر گئے. ان کے ساتھ تو آپ نے وہ زیادتی کی ہے، ان کو کم از کم پینشن بھی نہیں ملتے. اگر ان کی ریٹائرمنٹ کی ایج کسی ادارے نے 55 سال رکھ دی ہے تو یار پھر آپ ان کو بھی تو کنسیڈر کریں. جب ان کے 60 سال پورے ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد تو آپ ان کو پورا دیں. وہ تو پھر 8,500 روپے کے قانوناً حقدار بن جاتے ہیں، آپ ان کو بھی نہیں دیتے ہیں. ظلم ہی ظلم ہے، اور پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. چیئرمین اس کا لگاتے ہیں، ایسے لگاتے ہیں جیسے جناب کوئی شاہی فرمان سے کسی بادشاہ کا تقرر کیا جا رہا ہو. اور وہ جب آتا ہے پہلے تو اس کو سمجھ کوئی نہیں آتی ادارے کی، پھر وہ کہتا ہے اللہ اللہ کر کے یار جیسے چل رہا ہے چلاؤ، اپنا ٹائم نکالو، ٹائم پاس کرو. کھانے والے اس ادارے کو اربوں روپے، کھربوں روپے کھا گئے. 42 بلین تک کا فراڈ ہو گیا. اثاثے بیچ ڈالے جناب، اثاثے خریدے، وہ اثاثے خرید لیے جن کی نہ کوئی وقت نہ کوئی اوقات، اور اربوں روپے جناب پیمنٹ کر دی. تو ادارے نے تباہ ہی ہونا تھا. جو پینشن کا معاملہ ہے میرے بھائی، ابھی پینشن میں اضافے کے لیے EOBI کے بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. اس کے اندر آپ کی پھر ایکچوریل ویلیویشن کی رپورٹ پٹ ہونی ہے. اس کے بعد پھر دیکھا جانا ہے کہ کتنے % اضافہ ہونا ہے. جو ذرائع بتا رہے ہیں وہ 13,500 روپے. یہ بھی سوال کیا گیا کہ جناب کیا یہ اگلے مہینے مل جائے گا؟ بھائی اگلے مہینے تو میں نہیں کہتا کہ آپ کو مل جائے گا، اس لیے کہ بورڈ آف ٹرسٹیز کی میٹنگ ہوگی، اپروول ہوگی. یہ پاکستان کے ادارے ہیں، یہ تھوڑے کوئی قانون کے مطابق جو ہے وہ فوری طور پہ عمل درآمد ہوگا. یہاں پر تو کام کرتے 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 جناب کئی دن ادارے جو ہے وہ موسٹ ارجنٹ نکلتا ہے، پھر ٹاپ موسٹ ارجنٹ نکلتا ہے، پھر جناب پتہ نہیں کیا کیا نکال کے وہ لے جاتے ہیں، پھر وہ ان کو پیش کرتے ہیں، وہ ڈاک جاتی ہے، ڈاک آنی ہوتی ہے، پھر یہ پتہ نہیں کیا کیا کرتے رہتے ہیں. کوئی پوچھنے والا تو ہے نہیں. وہ ساجد حسین طوری صاحب ہیں، وہ وزارت انجوائے کر رہے ہیں، اور اللہ ان کو ہدایت دے کہ وہ انہوں نے وعدہ بھی کیا ہے پارلیمنٹ کے فلور پہ کہ ہم کرنے جا رہے ہیں، کام ہوگا، بڑھانے جا رہے ہیں. لیکن اس کے بعد ابھی تک جو ہے وہ یہی پتہ چلا ہے کہ انہوں نے یقین دہانی کروائی تھی کہ بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس بلا رہے ہیں اور اس کے اندر یہ بل پیش ہوگا، وہ بل پیش ہوگا. اللہ کرے. ذرائع یہ بتا رہے ہیں، میں یہ آپ کو کنفرم کر رہا ہوں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کی پینشن میں بھی اضافہ ہو جائے گا. اور یہ اضافہ میرے علم کے مطابق 13,500 روپے تک ہونے جا رہا ہے. کوئی 22,000 والی کہانی نہیں ہے، کوئی 15,000 والی کہانی نہیں ہے، کوئی 20,000 والی کہانی نہیں.
یہ جو کہانی باز یوٹیوبر آ گئے ہیں، آپ کو کبھی 25,000 سنا رہے ہوتے ہیں، کبھی 20,000 سنا رہے ہوتے ہیں، کبھی 22,000 سنا رہے ہوتے ہیں، کبھی 28,000 سنا رہے ہوتے ہیں، کامران خان کی تصویر لگا دی، فلانے کی تصویر لگا دی، ایسے ڈرامے بازیاں. تو بھائی میرے ای او بی آئی کے بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس میں کنفرم کر رہا ہوں، یہ ہونے جا رہا ہے. اس کا نوٹیفیکیشن جب آئے گا وہ میں آپ کو پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ اس پہ کر دوں گا. باقی رہی بات اس بجٹ میں آپ کو ای او بی آئی کے پینشنرز کو کوئی فائدہ نہیں ہوا. البتہ ای او بی آئی کے جو ملازمین ہیں ان کو 5% ان کی تنخواہوں میں اضافہ، 15%، اور ریٹائرڈ پینشنرز کی پینشن میں 5% اضافہ. بس یہی